نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المكين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے حضرات ہم اور آپ سب سے پہلے سارے جہان کے آقا و مولا لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے بے سہاروں کے سہارے سنہری جالیوں میں آرام فرمانے والے جنت میں لے جانے والے جہنم سے چھٹکارا دلانے والے آب کوثر سے پیاس بجھانے والے مکہ والے لامکہ والے عرب والے عجم والے روحی فدا ہو جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھوم جھوم کے ہدیے درود و سلام پیش کریں پڑھیں باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد مبارک وسلم صلو علیہ صلاتم و سلاما علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ و بارک وسلم فخر زمین و زمن سرمائے علم و فن آقائے نعمت دریائے رحمت مجدد دین و ملت اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو کون مدینے والے آقا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے اور آج امیر المومنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر جمیل ہوگا اور اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے تعلق سے تحریر فرماتے ہیں وہ عمر جس کے آدھا پیشیدہ سقر سقر کہتے ہیں جہنم کو کھانے والی شکر نہیں یہ سقر ہے جہنم اور آدھا کہتے ہیں دشمن کو یعنی جو حضرت عمر فاروق اعظم کا دشمن ہے اس کے اوپر جہنم جو ہے وہ شیدہ ہے فدا ہے تو وہی اعلیٰ حضرت فرماتے وہ عمر جس کے آدھا پہ شیدہ سقر اس خدا دوست حضرت پہ لاکھو سلام یہ ہم اور آپ آج محرم الحرام شریف کی آپ چوتھی شب میں بیٹھے ہیں اور یہ بیان تیسرا ہے خلفۂ راشدین میں سے دوسرے خلیفہ امیر المومنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کے گوشوں کو ہم آپ کے گوش گزار کریں گے بغور سنیں اور ہو سکے تو اس کو یاد کرنے کی کوشش کریں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو حق سننے حق بولنے اور حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کی سیرت سن کر اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہم نے قرآن شریف کی آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی جل مجدہ الکریم قرآن مجید میں فرماتا ہے محمد الرسول اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے کیا ہیں رسول رسول ہیں اور آگے اللہ فرماتا ہے والذین معہ اور جو ان کے ساتھ والے ہیں اشداء علی الکفار کافروں پر بہت سخت ہیں رحماء بینہم آپس میں رحم دل ہیں تراہم رکعا سجدا جب تم انہیں دیکھو گے تو پاؤ گے رکوع کرتے ہوئے اور سجدہ کرتے ہوئے
یہ آیت کریمہ کا مفہوم ہے اور بہت مشہور و معروف آیت کریمہ ہے. حدیث پاک میں وہ حدیثیں حدیث کی کتابوں میں آپ کو ملیں گی. حدیث پاک میں اس آیت کریمہ کے تعلق سے فرمایا گیا کہ اس آیت کریمہ میں ہمارے اور آپ کے پیارے آقا کے چاروں خلفاء کا ذکر ہے, چاروں خلفاء کا. پہلے جو والذین معہو ہے کہ جو نبی کے ساتھ والے ہیں, تو ہم نے آپ کو کل جو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت پر گفتگو کی ہے اس میں ہم نے آپ کو بتایا نا ان اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ ہے. اللہ جن کے ساتھ ہے وہ کون لوگ تھے؟ ہمارے آقا و صدیق اکبر. تو حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ والذین معہو, جو ساتھ ہے نا, جو ساتھ والے, جو نبی کے جو ساتھ والے ہیں, ان سے یہاں معہو سے مراد, ساتھ سے مراد حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. والذین معہو سے حضرت صدیق اکبر مراد ہیں یہاں پر, یہ حدیث میں ہے. کیونکہ آپ نے کل سنا نا ان اللہ معنا, کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو اللہ کس کے ساتھ ہے؟ صدیق اکبر کے ساتھ ہے, اس لیے کہ وہ نبی کے ساتھ تھے. تو یہاں پر جو یہ فرمایا گیا والذین معہو, یہاں خلیفہ اول, یار غار, یار مزار حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مراد ہے والذین معہو سے, کہ جو نبی کے ساتھ والے ہیں. وہ کون ہیں؟ اشداء علی الکفار, کافروں پر میٹھے نہیں ہیں, سمجھ رہے ہو؟ اور کافروں سے یہاں مراد یہ کافر نہیں ہے, ہر گستاخ خدا و رسول مراد ہے یہاں. یہاں کفار سے وہابی مراد بھی ہے, یہاں کفار سے دیوبندی مراد ہے, یہاں کفار سے شیعہ مراد ہے, یہاں کفار سے بوری, کھوجا اور جتنے بھی فرقے باطلہ ہیں جو اسلام کے خلاف, مسلمان کے خلاف, اللہ اور رسول کے گستاخ, یہاں کفار سے وہ سب کافر مراد ہیں. آپ یہ مت سمجھ لیجئے کہ کفار سے یہاں یہی لوگ مراد ہیں, نہیں, یہاں مطلقاً ہے کفار, یعنی جو بھی اللہ اس کے رسول کا گستاخ ہے, نبی کی شان میں گالی دینے والا ہے, خدا کو جھوٹا لکھنے والا ہے, نبی کو مر کے مٹی میں ملنے والا لکھنے والا ہے, وہ سب کے سب یہاں کفار کے اندر شامل ہیں, وہ سب کافر ہیں. یہ وہابی دیوبندی مراد یہاں ہے. یا اشداء علی الکفار, وہ کون لوگ ہیں؟ ذرا بولو. وہ ہیں جو کافروں پر بہت سخت ہیں. اشداء علی الکفار, کافروں پر میٹھے نہیں ہیں. میٹھے تو دعوت اسلامی والے ہیں, میٹھے تو یہ پاکستانی تنظیمیں ہیں, یہ میٹھے ہیں. تو یہ میٹھے میٹھے یہ لوگ ہیں, لیکن اللہ کے محبوب کے صحابہ کافروں پر میٹھے نہیں ہیں, بہت سخت ہیں. نبی کے صحابہ وہابیوں پر میٹھے نہیں ہیں, بہت سخت ہیں. نبی کے صحابہ دیوبندیوں پر میٹھے نہیں ہیں, بہت سخت ہیں. اشداء علی الکفار. حدیث میں فرمایا گیا یہاں شدت جو مراد لی گئی ہے, جو کافروں پر سخت ہے, یوں تو ہر صحابی کفار و مشرکین پر سختی کرنے والے تھے, لیکن یہاں اشداء علی الکفار سے مراد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. حضرت عمر فاروق اعظم جن کا ہم آج ذکر جمیل کریں گے, ان کی گفتگو ہوگی, اور آج حضرت عمر کا ذکر ہوگا, جہاں تک آواز جائے گی وہاں تک شیطان بھاگتا ہوا نظر آئے گا. تمہارے ہمارے آقا نے انہی کے بارے میں فرمایا, عمر میں کیا دیکھتا ہوں کہ جب شیطان تمہیں دیکھتا ہے تو اپنا راستہ بدل لیتا ہے. یہ حضرت عمر فاروق اعظم ہے کہ اگر جس کو گندے گندے خواب آتے ہوں, سپنے آتے ہوں, تو آپ نسخہ لے لیجئے, تعویذ بھی ہم دیتے ہیں اور نسخہ بھی لے لیجئے, ہاں, کہ جس کو گندے خواب آتے ہوں, چونک جاتا ہو, بچہ ہو, بوڑھا ہو, جوان ہو,
اپنے سینے پر یا اپنی نابی پر حضرت عمر کا نام لکھ کر سو جائے, گندے سپنے آنا بند ہو جائیں گے, شیطانی وسوسے ختم ہو جائیں گے. یہ حضرت عمر فاروق اعظم کے نام کی برکت ہے. تمہارے نبی نے فرمایا شیطان اپنا راستہ بدل لیتا ہے عمر تمہیں دیکھ کے, یہ نبی فرما رہے ہیں. تو آج ان کا ذکر جمیل ہوگا, اور شیطان اجنہ جو شیاطین میں سے ہیں وہ سب انشاءاللہ تعالی ہمارے غریب نواز مدرسے سے ویسے بھی دور رہتے ہیں, ہاں ویسے ہی دور رہتے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی آج اور دور ہو جائیں گے, آج انشاءاللہ اور دور ہو جائیں گے. اور یہ وہ نام پاک ہے حضرت عمر کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایسے پیارے صحابی, اس پر ہم گفتگو کریں گے. شدہ علی الکفار سے یہاں مراد کون ہے؟ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور آگے فرمایا رحماء بینہم, آپس میں رحم دل ہیں, آپس میں رحم دل ہیں. آپس سے مراد کیا ہے؟ جو مومن مومن ہیں, سنی سنی ہیں. تو یہ یہاں رحماء بینہم جو آپس میں رحم دل ہیں, صلح کلی کہتے ہیں کہ صاحب سب لوگ ایک ہو جاؤ, ایک پلیٹ فارم پہ آ جاؤ, جتنے بھی ہیں سب ایک ہو جاؤ. مطلب وہابی, دیوبندی, رافضی, قادیانی, مودودی, نیچری, خاکساری, اہل قرآن, اہل خبیث, یہ جتنے بھی فرقے باطلا والے ہیں جنہوں نے تمہارے نبی کو منہ بھر بھر کے گالیاں اپنی کتابوں میں چھاپی ہیں, اپنی مجلسوں میں دی ہیں, یہ صلح کلی چاہتے ہیں کہ سب ایک ہو جائیں. تو اللہ اور رسول نے سب کو ایک ہونے کا حکم نہیں دیا ہے. رحماء بینہم, آپس میں رحم دل. قرآن شریف کی جو آیت کریمہ ہے نا, اس پر آپ غور کریں. اگر آپس میں رحم دل ہونا یہ مراد ہوتی کہ جتنے بھی فرقے باطلا والے ہیں سب ایک ہو جائیں, کافر مومن سنی وہابی دیوبندی سب ایک ہو جائیں, تو آیت کریمہ کا جو یہ حصہ ہے رحماء بینہم, یہ اشداء علی الکفار سے پہلے ہوتا, یہ اشداء علی الکفار سے پہلے ہوتا. اشداء علی الکفار کے بعد بیان کرنے کا مطلب یہ ہے اشداء علی الکفار, وہابی خارج, دیوبندی خارج, رافضی خارج, خارجی خارج, بوری کھوجا خارج. اب جتنے بھی اہل سنت, غریب نواز کے ماننے والے, مخدوم سمنہ کے ماننے والے, مخدوم کچوچا کے ماننے والے, صابر کلیری کے ماننے والے, وارث دیوا کے ماننے والے, ان بزرگوں کے ماننے والے جتنے بھی سنی سعی العقیدہ ہیں, وہ سب ایک پلیٹ فارم پہ آ کر کے ایک ہو جائیں, رحماء بینہم ان کے لیے ہے. یہ سنیوں کے لیے ہے. چشتی, صابری, سہروردی, جہانگیری, ابو الولائی, جتنے بھی پھر سلسلے ہیں ان سلسلوں کے لیے ہے رحماء بینہم. سب یہ آپس میں بھائی بھائی ہیں, مرید چاہے جس سے بھی ہیں, پیر ان کا کوئی بھی ہے, اگر غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات سے سلسلہ منسلک ہے تو وہ چشتی بھی ہے تو رضویوں کا بھائی ہے, نو کسی بھی سلسلے کا ہے, سب آپس میں بھائی بھائی ہیں. تو رحماء بینہم کا مطلب یہ نہیں کہ وہابیوں سے رحم دلی, دیوبندیوں سے رحم دلی, رحم دل ہیں, نہیں, سنی سنی ایمان والے. ہماری بنیاد اسلام و سنیت اور ایمان ہے, ایک ہونے کی جو بنیاد ہے, ایک پلیٹ فارم پہ جو آنے کی بنیاد ہے, وہ بنیاد ہماری کیا ہے؟ عشق رسالت, عشق مصطفیٰ, سرکار کی محبت, اسی کا نام ایمان ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ ایمان یہ کہتا ہے, قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, کنہیں؟ مدینے والے آقا کو. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. تو ایمان کی جان کون ہے؟ مدینے والے آقا. بولو, ایمان کی جان کون ہے؟ مدینے والے آقا. جب وہ ایمان کی جان ٹھہرے تو ہمارے سمجھوتے کی, اتفاق کی اور ایک ہونے کی بنیاد نبی کی محبت ٹھہری, کہ اگر ایمان ہے ہمارا بھائی ہے, اگر ایمان ہے ہمارا دوست ہے, ایمان ہے تو ہمارا رشتہ دار ہے, اور اگر ایمان نہیں تو کوئی ہمارا رشتہ دار نہیں, کسی سے ہمیں رشتہ نہیں. رحماء بینہم کا مطلب یہ ہے.
تو اب حدیث میں فرمایا گیا رحماؤ بینہم سے مراد حضرت عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی سیرت پر انشاءاللہ ہم کل گفتگو کریں گے. اور اس کے بعد آیت کریمہ کا آخری جز کیا ہے، تراہم رکعاً سجدا، کہ تم دیکھو گے انہیں پاؤ گے رکوع کرتے سجدہ کرتے. ہمارے نبی کا ہر صحابی نمازی، ہر صحابی نمازی. اور حقیقت میں یہ ہے کہ نماز تو ہم لوگ بھی پڑھتے ہیں، تو جو نماز کی جو اصل ہے وہ صحابہ پڑھتے تھے، اصل نماز صحابہ نے پڑھی، ہماری تو نقل ہے، ہم نقل کرتے ہیں. تو یوں تو ہر صحابی نمازی، لیکن نماز میں، پرہیزگاری میں، تقوی و طہارت میں حضرت عمر، حضرت مولا کائنات علی بن المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو شہرت ہے وہ کسی صحابی کی نہیں ہے. اس لیے فرمایا گیا تراہم رکعاً سجدا سے مراد یہاں حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدر. اب جو ہے اس میں ہمارے آقا کے اس آیت میں تینوں خلفاء آ گئے، خلفاء راشدین جن کو کہا جاتا ہے، وہ چاروں خلفاء اس آیت میں آ گئے. اور یہ میں نے جو بات آپ کو کہی ہے یہ حدیث پاک سے کہی ہے، میں نے اپنے پاس سے بنا کے نہیں کہی ہے. تو آج ہم گفتگو کس پہ کریں گے، اشداؤ علی الکفار. اور انشاءاللہ کل رحماؤ بینہم ہوگا، اور پرسو تراہم رکعاً سجدا ہوگا. اس کے بعد فضائل اہل بیت، اہل بیت کی شان، قرآن شریف حدیث پاک میں کیا کیا اللہ اور رسول نے فرمائی ہے وہ سب سنیں گے آپ. اس کے بعد انشاءاللہ واقعات کربلا سنیں گے، کربلا کی جنگ کی اور میدان کربلا کے معاملات کی جان جو ہیں یہ شہداء کربلا کے بیان سے آپ سمجھیں گے، شہداء کربلا. تو اب آج جو ہم گفتگو کریں گے تراہم رکعاً اشداؤ علی الکفار، کافروں پر بہت سخت ہیں. کون؟ جو نبی کے ساتھی ہیں. اب یہاں آپ ایک بات سمجھ لیجئے، نبی کا ساتھ ہمیں کہاں ملا؟ جیسے ہی والذین معہ ہے نا، اس کے ترنت بعد فوراً اشداؤ علی الکفار ہے. سمجھیے گا آیت کے میں کچھ نکات آپ کو سمجھا دوں پھر آگے بڑھوں. اگر فرض کر لو نبی کا ساتھ رحماؤ بینہم میں ہوتا تو رحماؤ بینہم اتنا آگے نہیں ہوتا، والذین معہ کے فوراً بعد ہوتا والذین معہ رحماؤ بینہم. جو نبی کے ساتھی ہیں نا وہ آپس میں رحم دل ہیں، ہوتا کہ نہیں؟ اور قرآن شریف میں جب آپ پڑھیں گے، مطالعہ کریں گے، علماء کی کتابیں پڑھیں گے، علماء کو پڑھیں گے، مفسرین کو پڑھیں گے، تو آیت کریمہ میں جو ترتیب ہے، ترتیب یہ بہت معنی رکھتی ہے، کس حکم کی کتنی اہمیت ہے وہ آپ قرآن شریف کی ترتیب سے اندازہ لگائیں گے. اور محدثین مفسرین نے بھی جب قرآن شریف کی تفسیر کی ہے تو مفسرین نے بھی احکامات قرآن شریف کی ترتیب سے بیان فرمائے ہیں. جس کی جیسی ترتیب ہوتی ہے قرآن شریف میں اس کا حکم بھی اسی درجے کا ہوتا ہے کہ جس درجے کی اس کی ترتیب ہوتی ہے. تو ترتیب کیا ہے؟ اگر نبی کا ساتھ رحماؤ بینہم میں ہوتا، آپس میں رحم دلی میں کوئی نبی کا ساتھی بن جاتا تو کیا ہوتا؟ والذین معہ رحماؤ بینہم، ہوتا کہ نہیں؟ ترتیب یہ ہونا چاہیے. اگر نماز روزے میں نبی کا ساتھی بننا ہوتا تو والذین معہ تراہم رکعاً سجدا ہوتا، کہ وہ نبی کے ساتھی ہیں جن کو دیکھو تو سجدہ کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں. لیکن نہیں، نبی کا ساتھ کس میں ہے؟ اشداؤ علی الکفار، اشداؤ علی الکفار، وہابیوں کے ساتھ سختی کرنے میں نبی کا ساتھ ہے، گستاخانے خدا و رسول کے ساتھ شدت کرنے میں نبی کا ساتھ ہے. اس لیے رحماؤ بینہم میں تو کسی کا بھی ساتھ مل جاتا ہے. ارے بھائی رحم دلی کرو گے تو آپ کی جھولی میں
دعائیں ہی دعا آئیں گی نا. ابھی رحم دلی سے دعا نہیں آئے گی. کسی کو قرضہ نہیں, قرضہ کسی کو چاہیے, پریشان حال ہو, مدد کرو, آپ کو دعا نہیں دے گا. اور کسی کو گریاؤ تو آپ کو دعا دے گا, کسی کو کافر کہو تو آپ کو دعا دے گا, کسی کو جہنمی کہو آپ کو دعا دے گا, کسی کو مردود کہو وہ آپ کو دعا دے گا, کسی کو کمینہ کہو وہ آپ کو دعا دے گا. تو رحماء بینہم میں آپس میں رحم دلی میں دعائیں ملتی ہیں. اور تم کو سب کا ساتھ سب کا وکاس چاہیے تو جاؤ, لیکن ہمیں سب کا ساتھ سب کا وکاس نہیں چاہیے, ہمیں تو نبی کا ساتھ چاہیے. ہم نبی کے ساتھ میں رہنا چاہتے ہیں اس لیے رد وہابیہ کرتے ہیں. اور جن کو نبی کا ساتھ نہیں چاہیے وہ دن رات رحماء بینہم پر گفتگو کرتے ہیں, آپس میں ایک ہو جاؤ, جبکہ رحماء بینہم کا مطلب ہی نہیں جانتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ تو اگر نماز پڑھنے میں نبی کا ساتھ ملتا تو والذین معہ کے جسٹ فوراً بعد ہی ہوتا تراہم رکعان سجدا. پتا کیا چلا کہ نبی کا ساتھ کفار و مشرکین وہابی دیابنا مرتدین کے ساتھ سختی کرنے میں نبی کا ساتھ ملے گا. صدیق اکبر کا ساتھ کفار و مشرکین کے ساتھ سختی کرنے میں, عثمان غنی کا ساتھ, عمر فاروق اعظم کا ساتھ, مولا کائنات کا ساتھ, وہابی دیوبندیوں کے ساتھ سختی کرنے میں ان کا ساتھ ملے گا. بات آیت کریمہ کا میں سمجھتا ہوں قریب قریب آپ کو مفہوم سمجھ میں آ گیا ہوگا. یہ ہمارے پاس جتنے لوگ بیٹھے ہیں نا, اپنی تمنا یہ رہتی ہے کہ بس خالی اتنے ہی سمجھ میں آ جائے, جتنے بیٹھے ہیں نا اتنوں ہی کے سمجھ میں آ جائے, اور اتنے لوگ ہی خالی پکے سنی بن جائیں, اتنے ہی. ایسے اعلان عام ہے, وہ اور بھی بن سکتے ہیں, میں کوئی قید نہیں لگا رہا ہوں کہ دروازہ بند کر دو اب کوئی نہیں آئے, سمجھ رہے ہیں؟ لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اتنے ہی مان لیں, اپنے کو اس کی پرواہ ہی نہیں رہتی ہے کہ بھیڑ آئے, پبلک آئے اور سب لوگ ہماری مانیں. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم سب کا ساتھ سب کا وکاس والے تھوڑی ہیں. ہم سب کو اپنی بات منوانا بھی نہیں چاہتے کہ ہماری بات سب مان لیں, چونکہ جہنم جو ہے نا وہ جنت سے بڑی ہے. تو بھیا جب سب مان لیں گے تو جنت چھوٹی نہیں پڑ جائے گی, اور ادھر اس کو بھرنا بھی ہے. تو سب کو منوانا بھی نہیں ہے. جن کی قسمت میں اللہ اس کے رسول کی توفیق سے نصیحت قبول کرنا ہے وہ انشاءاللہ مان لے گا. اس کے لیے یہاں بیٹھا ہوا کوئی پیر بھی نہیں ہو, یہاں بیٹھا ہوا کوئی بہت بڑا علامہ مفتی نہ ہو, ہم جیسا تھوڑے بہت پڑھا لکھا بھی اگر کوئی دین کی بات بتا دے گا اللہ کی توفیق سے وہ مان لے گا, اور وہ مان لے گا تو اپنا کام ہو جائے گا. بس یہی چاہتے ہیں, بس آپ سے ہم اتنا چاہتے ہیں کہ بس وہابی دیوبندیوں سے دور ہو جاؤ. انشاءاللہ تعالی یہ بزرگان دین جو آستانے بنے ہیں نا, انشاءاللہ یہ کافی ہیں تمہیں بچانے کے لیے. کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. ٹینشن میں تم کو نہیں ہونا چاہیے, ٹینشن میں صلح کلیوں کو ہونا چاہیے. یہ دیکھ دیکھ کر کے کہ وہابی دیوبندیوں سے دور رہنے والے ٹینشن میں کیوں نہیں رہتے ہیں, ٹینشن میں کیوں نہیں رہتے ہیں؟ یہ فری رہتے ہیں, کام بھی نہیں چلتا ہے تب بھی ٹینشن نہیں, پیسہ نہیں آتا ہے تب بھی ٹینشن نہیں. تو یہاں اس آیت مبارکہ میں چاروں خلفاء کا ذکر ہے. اور ایک چیز اور یاد رکھیے, شدت جو ہے نا سختی, وہابی دیوبندیوں سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے نقصان ہوتا ہے, نہیں. اگر تاریخ اٹھاؤ, گوگل کر لینا گوگل, حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں اسلام کو کتنا فروغ پہنچا, 22 لاکھ مربع میل پر حضرت عمر فاروق اعظم کے دور خلافت میں اسلام کی حکومت تھی. اسلام میں اتنا مال غنیمت کسی بھی دور میں, اسلامی تاریخ میں, پوری تاریخ میں آج تک کی آپ ہسٹری اٹھا لیجئے, جہاں جہاں اسلامی حکومت ہے برائے نام, نام کی اسلامی حکومت ہے. یہ عربیوں کو یہاں انڈیا والے سمجھتے ہیں وہاں اسلامی حکومت ہے, لیکن ہم اہل
سنت، اس کو اسلامی حکومت نہیں سمجھتے ہیں، وہ عیاشوں کی اور بدماشوں کی اور شرابی اور جواریوں کی حکومت ہے، اسلام کی حکومت نہیں ہے۔ تو پوری آپ اسلامی ہسٹری اٹھا لیجئے، اسلام کو، دین کو جو فائدہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں ہوا، کسی کے دور میں نہیں ہوا ہے۔ اگر شدت سے نقصان ہوتا نا تو یہ نقصان حضرت عمر فاروق اعظم کے دور خلافت میں ہونا چاہیے تھا۔ حضرت صدیق اکبر کے دور خلافت میں حدیث میں فرمایا گیا کہ اتنا کم مال آتا تھا، اتنا کم مال آتا تھا کہ ہمیشہ تکلیف رہا کرتی تھی اسلامی اصول و ضوابط کو پروان چڑھانے کے لیے۔ ارے بھائی، ہر دور میں درہم و دینار کی ضرورت پڑی ہے نا، اسلام کو پھیلانے کے لیے، اسلام کی ترقی کے لیے، اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے ہر دور میں ضرورت پڑی ہے۔ لیکن جب عمر فاروق اعظم کا زمانہ آیا تو اتنا مال تھا، اتنا مال تھا کہ غریبوں میں بھی تقسیم کرا جاتا تھا، علماء کو بھی دیا جاتا تھا، مسجدوں کے اندر امامت کرنے والے ملازم ان میں تقسیم کیا جاتا تھا بیت المال سے، اور پھر بھی پوری زندگی حضرت عمر فاروق اعظم کی لائف میں بیت المال میں کبھی مال ختم نہیں ہوا، کثرت سے خرچ کیا جاتا تھا بیت المال، پھر بھی مال ختم نہیں ہوتا۔ اگر مالی جانی نقصان شدت سے ہوتا ہے تو یہ نقصان حضرت عمر فاروق اعظم کے دور میں زیادہ ہونا چاہیے تھا، لیکن نہیں ہوا۔ اسلامی تاریخ تم سے چھپایا جاتا ہے، ان امام لوگوں کو پکڑو، مولوی لوگوں کو، یہ مولوی تم سے چھپاتے ہیں اسلامی ہسٹری تاریخ، اور یہ بتاتے ہیں، تمہیں ڈراتے ہیں، ایک ہو جاؤ، ایک ہو جاؤ، جلدی ایک ہو جاؤ، مودی آ گیا، یوگی آ گیا، ایک ہو جاؤ، ایک ہو جاؤ۔ ایک ہو کے کیا کر لو گے؟ آزاد میدان میں ایک ہوئے تو تھے، ایسے مارے گئے کہ آج تک مر رہے ہو۔ ایک ہوئے تو تھے، کوئی گاندھی میدان میں ایک ہو رہا ہے، کوئی آزاد میدان میں ایک ہو رہا ہے، مارے جا رہے ہیں۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں اشداؤ علی الکفار کے جلوے لو، اور اس کے بعد ایک لاکھ نہیں 1000 سنی بنا لو۔ سنی حضرت خالد بن ولید سے پوچھا گیا کہ جنگ ہے کتنے چاہیے ہیں، انہوں نے کہا 10۔ کتنے؟ 10۔ اچھا، ادھر تو ہزاروں ہیں۔ نہیں تو کہا چھانٹ لیجئے 10۔ وہ 10 لے کر کے گئے، اور جب جنگ ہوئی تو کفار و مشرکین بھاگتے ہوئے نظر آ رہے تھے، اور کہہ کیا رہے تھے، ہم تو انسانوں سے لڑنے آئے تھے، یہ انسان کب ہیں، یہ تو انسان ہے ہی نہیں، یہ تو جنات ہیں، بھاگ بھاگ کے آ رہے ہیں، ہاتھ کٹا ہوا ہے اور کہہ رہے مارو، اور آپس میں باتیں کر رہا ہے کہ یار بہت دیر ہو گئی، شہادت نہیں ہوئی ابھی تک، ہم تو بھاڑے کے ہیں، ہم تو کرائے پہ آئے ہیں، اور یہ تو مرنے آئے ہوئے ہیں۔ حضرت خالد بن ولید نے جب جنگ کی تیاری ہوئی تو کہا ہو سامنے کیا دیکھ رہے ہو، تو ان کے ساتھیوں نے جو 10 آئے تھے کیا کہا، موت دیکھ رہے ہیں موت۔ کہا اچھا، تو کہا کیا کرنا چاہتے ہو، کہا ہم اس موت سے ملنا چاہتے ہیں، اس موت کو ہم گلے لگانا چاہتے ہیں۔ اور کود پڑے وہ 10، جب کودے تو پوری جماعت کو تتر بتر کر دیا، اور جب جو لوگ بچے اچھے تھے بھاگ بھوک کے، وہ سب یہی کہہ رہے تھے کہ بھائی ہم تو انسانوں سے لڑنے گئے، کہاں ہم کو بھڑا دیا جناتوں سے۔ تو رحماؤ بینہم، آپس میں رحم دلی، یہ شدت غلظت وہابی دیوبندیوں سے، کفار و مشرکین سے نفرت کے بعد رحماؤ بینہم، آپس میں رحم دلی تمہیں فائدہ دے گی۔ اور تم بغیر اشدہ ولل کفار کے وہابیوں کو، دیوبندیوں کو، رافضیوں کو، قادیانیوں کو، مودودیوں کو، سب کو جمع کر کے آزاد میدان میں جاؤ گے تو مارے جاؤ گے، مارے۔ اور جہاں جہاں اشدہ ولل کفار کو چھوڑ کر وہابی دیوبندیوں کے ساتھ ایک ہو کر کے کانفرنسیں کر رہے ہیں، مارے جا رہے ہیں۔ آج بھی
ایمان والوں کو پکڑو، سنیوں کو پکڑو، انہیں سمجھاؤ، ان کو وہابیوں سے دور کرو، انشاءاللہ تعالی تمہیں اکٹھا کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، رحماؤ بینہم کے جلوے تمہیں خود آپس میں ایک کر دیں گے۔ تو حضرت عمر فاروق اعظم کے دور خلافت میں دین کو بہت فائدہ ہوا، بہت فائدہ ہوا۔ اور اگر شدت سے نقصان ہے تو شدت سے سب سے زیادہ نقصان اسی حکومت میں ہونا چاہیے، لیکن 22 لاکھ مربع میل پر حکومت تھی، پوری دنیا سو جاتی تھی، اور امیر المومنین بادشاہ اسلام جب سب سو جاتے تھے تو اپنے خادم کو لے کر کے گلیوں میں محلوں میں گھوما کرتے تھے، یہ دیکھنے کے لیے کوئی بھوکا تو نہیں ہے، کوئی پیاسا تو نہیں ہے۔ تاریخ اٹھائیے، اس لیے کسی انگریز مورخ نے لکھا تھا حضرت عمر فاروق اعظم کی زندگی اور سیرت پڑھنے کے بعد کہ اگر مسلمانوں کو حضرت عمر جیسا ایک عمر اور مل جاتا تو پوری دنیا کے اندر اسلام کے سوا دوسری حکومت نہیں ہوتی، مسلمانوں کے سوا کوئی دوسرا دھرم، کوئی دوسرا فرقہ نہیں ہوتا، اگر ایک عمر اور مل جاتا پوری کائنات سوتی تھی۔ لیکن اپنے وقت کا بادشاہ، کوئی حکومت تو کرے، آئے میدان میں، یہاں تو نیتا بننے کے بعد گاڑیوں میں گھومتے ہیں، وی آئی پی بنگلہ ملتا ہے، باڈی گارڈ ملتے ہیں، اور یہ عمر فاروق اعظم ہیں جو ریایا کے باڈی گارڈ بنے ہوئے ہیں۔ ایک وقت کا ایسے ہی واقعہ تھا، جب سب لوگ سو گئے تو آپ باہر نکلے اپنے خادم کو لے کر ساتھ میں، تو ایک جھوپڑی دیکھی، اس جھوپڑی کے اندر ایک بڑھیا بیٹھی ہوئی ہے، اپنے بچے کو گود میں لیے ہوئے ہلا رہی ہے، اس کو بہلا رہی ہے، اور بچہ رو رہا ہے۔ اندر گئے، اجازت مانگی اندر آنے کی، بوڑھی عورت نے کہا اگر خیر کے ساتھ آنا چاہتے ہو، آپ اپنے الفاظوں میں سمجھو کہ اگر ارادہ تمہارا غلط نہیں ہے تو آ سکتے ہو۔ اندر تشریف لے گئے، پوچھا مائی کیا ہوا؟ کہا میرا بچہ بھوک سے رو رہا ہے، میں بھی بھوکی ہوں، کھانے کو کچھ نہیں ہے، اور عمر ہے ہمارے اوپر حکومت کرتا ہے، اس کو اتنی بھی خبر نہیں کہ میں بھوکی ہوں۔ کہا یہ چولہے پر کیا رکھا ہوا ہے؟ کہا پانی گرم ہو رہا ہے، بچے کو دلاسا دے رہی ہوں، رک جا ابھی، رک جا ابھی، رک جا، جھوٹا دلاسا دے رہی ہوں، پانی گرم ہو رہا ہے تاکہ بچے کو دلاسا ہو جائے، وہ سو جائے۔ تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے، آنکھوں میں آنسو آ گئے، ارشاد فرمایا تمہارے حال کی عمر کو خبر کہاں ہے؟ تو بوڑھی نے کہا کہ حکومت وہ ہمارے اوپر کرتا ہے، اس کو خبر ہونا چاہیے۔ اچھا، پہلے کی رعایا بھی ہماری تمہاری طرح نہیں تھی، ان کا بھی ذہن اور مینٹلٹی یہ تھی کہ جو حاکم ہوتا ہے اس کا یہ کام ہوتا ہے۔ اب تو ہماری اور آپ کی بھی مینٹلٹی بن گئی ہے کہ جمال بھائی نیتا ہے تو گاڑی میں گھومیں، بنگلے میں بیٹھے، اور جو نیتا بنتا ہے وہ بنتا بھی اسی لیے ہے کیونکہ اس کو رعایا کی اور جنتا کی سیوا نہیں کرنا ہے، جنتا سے اپنی سیوا کرانا ہے۔ لیکن حضرت عمر فاروق اعظم کا دور حکومت، اللہ اکبر، یہ جو آج انڈیا گورنمنٹ کے اندر جو نظام بنا ہوا ہے نا، تفصیل میں اگر ہم جائیں گے تو گفتگو ادھوری رہ جائے گی۔ یہ پورا سسٹم، کورٹ کچہری، یہ سارا سسٹم دور عمر فاروق اعظم کا بنایا ہوا ہے۔ بیت المال، خزانہ، گورنمنٹ کا خزانہ جس میں پیسہ جمع ہوتا ہے گورنمنٹ کا، یہ ٹیکس، یہ جی ایس ٹی، یہ تمام چیزیں جو ہیں نا، یہ دور عمر فاروق اعظم کی ہیں، انہی کی بنائی ہوئی، اسی دور کی۔ اس کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ اپنے خادم کو لیا، بیت المال میں گئے، اور جانے کے بعد آٹے کی بوری اٹھائی اور اپنے اوپر رکھی، خادم آگے بڑھا، حضور کیا کر رہے ہیں؟ میں اٹھا لوں گا۔ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کیا قیامت کے دن بھی میرا بوجھ اٹھا پائے گا؟ کیونکہ اس کا ذمہ دار میں ہوں، حاکم میں ہوں، بادشاہ میں ہوں،
امیر المومنین میں ہوں اب وہ رعایا میری ہے، تو یہ بوری اٹھانا بھی ذمہ داری میری ہے، تو اب بوری اٹھائی اور اپنے ہاتھ سے روٹی پکائی، اپنے ہاتھ سے روٹی پکانے کے بعد اس بوڑھی کو کھلاتے جاتے اور ارشاد فرماتے، اے مائی اب تو عمر کو معاف کر دے، روٹی کھلاتے جاتے، روٹی کھلاتے جاتے اور فرماتے جاتے اب تو عمر کو معاف، اب وہ بوڑھی روٹی کھا رہی ہے، کہہ رہی نہیں میں معاف نہیں کروں گی، روٹی کھلاتے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد ارشاد فرمایا، وہ بوڑھی ماں نے دعا کری، مولا اس انجان شخص نے میری مدد کی ہے، مولا تو عمر کی جگہ اسے امیر المومنین بنا دے، اس نے جب دعا کی تو حضرت عمر فاروق اعظم نے فرمایا، بوڑھی مائی کل دربار میں آنا انشاءاللہ تعالی تو وہاں مجھے پائے گی، یہ تھے حضرت عمر فاروق اعظم، یہ تھا ان کا دور حکومت، یہ ان کا تھا دور خلافت۔ تو مسلمانوں یہ جو حضرت عمر فاروق اعظم کا دور ہے نا، اور یہ منصب یہ مرتبہ حضرت عمر فاروق اعظم کو جو ملا ہے، جو یہ مقام ملا کہ ہمارے آقا نے ان کے بارے میں خود فرما دیا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو یہ حضرت عمر نبی ہوتے۔ تم کہتے ہو شدت سے نقصان، یہ شدت ہی تھی جو ہمارے آقا کو حضرت عمر اتنے پسند تھے، جن کو میرے آقا نے اپنا وزیر ارشاد فرمایا ہو حدیث پاک میں کہ میرے دو وزیر ہیں دنیا میں، ایک حضرت صدیق اکبر اور دوسرے عمر فاروق اعظم، ارشاد فرماتے حق اگر تمہیں دیکھنا ہو تو عمر کو دیکھ لو، ہر زمانے میں ہر دور میں حق عمر کے ساتھ ہوگا۔ تم کہتے ہو شدت سے نقصان، تم کہتے ہو وہابی دیوبندیوں کا رد کرنے سے نقصان ہوگا، سب کو ایک کر لو، سب کو ملا لو، تمہارے آقا بھی نہیں چاہتے ہیں کہ کوئی بھی جو ہے اسلام کا دشمن، اسلام کا اسلام سے غداری کرنے والا، گستاخانے خدا و رسول اور سنی ایک ہو کر کے اور ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں، تمہارے آقا بھی یہ نہیں چاہتے ہیں، اسی خلیفہ کو پسند فرماتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں حق عمر کی طرف ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ جب سبحان اللہ ایمان لے کے آئے تو ایمان لانے کا بھی واقعہ آپ کا انوکھا ہے، انوکھا اشداء علی الکفار آپ ذہن میں رکھیے اور ان کے واقعات سنیے تو آپ کا دل بولے گا کہ واقعی حدیث میں سچ ہے کہ اشداء علی الکفار سے مراد عمر فاروق اعظم ہی ہیں، اپنے آقا کے دشمنوں پر ایسی سختی کرتے تھے، چونکہ محبت محبت جیسی ہوگی نا، جیسی محبت ہوگی سختی بھی اللہ کے رسول کے دشمنوں سے اتنی ہی زیادہ ہوگی، جتنی محبت ہوگی اتنی سختی بھی ہوگی۔ اب ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی حضرت عمر فاروق اعظم کے لیے، اس لیے مراد مصطفیٰ بھی کہا جاتا ہے حضرت عمر فاروق اعظم کو، مانگا ہے رب سے مانگا ہے، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رب سے مانگا ہے ہمارے آقا نے، دو لوگ تھے دو، ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرا ابو جہل، اور ایک بات یاد رکھیے گا یہ ابو جہل جو تھا نا یہ حضرت عمر کا سگا مامو تھا، سگا ماما، ابھی ماما اور بھانجے کی بھی کہانی ہم آپ کو سنائیں گے، بڑی دلچسپ ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ہر بھانجے کو حضرت عمر جیسا بنا دے، اگر مامو خبیث ہو تو پھر ہر بھانجے کو حضرت عمر جیسا بنا دے، اللہ نہ کرے کہ کسی کا مامو خبیث ہو، سگا مامو حضرت عمر فاروق اعظم کا ابو جہل۔ ہمارے آقا نے فرمایا، ایک حدیث پاک میں ہے کہ خاص کر کے حضرت عمر فاروق اعظم کے لیے دعا کی ہمارے آقا نے، مولا یہ عمر ہے میں اس عمر کو چاہتا ہوں، اس کو ایمان کی دولت عطا فرما دے،
اور حضرت عمر کے ذریعے اسلام کی دین کی مدد فرما. دعائے مفہوم، حضرت عمر فاروق اعظم نے کلمہ پڑھ لیا، تمہارے ہمارے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس نے ایک مرتبہ تمہارے نبی کی شان میں گستاخی کر لی اس سے توبہ کی توفیق چھین لی جاتی ہے. اس لیے پوری زندگی زمانے جہالت میں حضرت عمر فاروق اعظم نے کبھی ہمارے نبی کی شان میں گستاخی نہیں کری، اور جب گستاخی کرنے کا وقت آیا تو ہمارے آقا نے انہیں قبول فرما لیا، ان کو گستاخی کرنے ہی نہیں دی. تو حضرت عمر فاروق اعظم کو ہمارے آقا نے اللہ سے مانگا اور اللہ نے عطا فرما دیا. اس کا واقعہ یوں ہے کہ کفار و مشرکین نے ایک میٹنگ کری، اور اس میٹنگ کے اندر چونکہ اسلام بہت تیزی سے پھیل رہا تھا، بہت تیزی سے، تو کفار و مشرکین کو یہ پسند نہیں تھا کہ اسلام اتنی تیزی سے پھیل رہا ہے. تو انہوں نے ایک میٹنگ کری کہ کیوں نہ جو اس اسلام کے پھیلانے کا سبب ہے، جو نبی ان کے ہیں، انہی کو دنیا سے معاذ اللہ ختم کر دیا جائے تو اسلام پھیلنے ہی بند ہو جائے گا. اسلام کے خلاف طرح طرح کی انہوں نے تدبیریں سوچی، کچھ کام نہیں آیا. ایک میٹنگ بیٹھائی، اور بیٹھانے کے بعد سب سے کہا کہ یہ کام کون کرے گا، مسلمانوں کے نبی کا قتل، معاذ اللہ کہیے، کون کرے گا؟ کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ آگے بڑھے، حضرت عمر بڑھے. بڑھنے کے بعد تلوار لی، کہا یہ کام میں کروں گا. تو جتنے بھی وہاں کفار و مشرکین تھے سب واہ واہ کرنے لگے کہ ہاں یہ کام تم کر لے جاؤ گے، یہ کام تم کر لے جاؤ گے. تلوار لی، چل دیے ہمارے آقا کا پتہ لگانے. تاریخ میں، حدیث کی کتابوں میں نام آتا ہے، ایک صحابی رسول تھے حضرت نعیم رضی اللہ تعالی، انہوں نے آپ کو روکا، کہاں جا رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا مسلمانوں کے نبی کا قتل کرنے. کہا اچھا، قتل کرنے جا رہے ہو؟ کہاں؟ تو کہا ارے وہ قتل بعد میں کرنا، پہلے تم اپنے گھر جاؤ، تمہاری بہن کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئی ہے، تمہارا بہنوں ہی مسلمان ہو گیا ہے، اور تم چلے ہو نبی کا قتل کرنے. کہا اچھا، تو ادھر جانے کے بجائے بہن کے گھر چل دیے، اور دروازے پر کان لگائی تو دروازہ اندر سے بند تھا، آواز آ رہی تھی قرآن شریف کی تلاوت کی. ایک صحابی رسول ہیں حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ قرآن کے قاری تھے، اور قرآن شریف ان کو چند آیتیں قرآن شریف کی یاد تھی، ان کو بھیجا گیا تھا حضرت عمر کے بہنوئی اور بہن کے یہاں قرآن شریف سکھانے کے لیے. اب جب کان میں آواز آئی تو دروازے پر دستک دی، حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کر کے گھر کے کونے میں چھپ گئے، اور آپ کے بہنوئی آئے، دروازہ کھولا، اندر آتے آتے پوچھا کہ تم لوگ کیا پڑھ رہے تھے؟ انہوں نے اس کو ظاہر نہیں کیا، چھپانے کی کوشش کی. تو آپ کے بہنوئی کو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ پیٹنے لگے، بہت مارا، اتنا مارا کہ جسم سے خون بہنے لگا. آپ کی بہن، آپ کی ہمشیرہ آپ کے قریب آئی بچانے کے لیے، آپ کو بھی مارا، اتنا مارا کہ دونوں بالکل زمین پر لیٹ گئے. لیکن جب یہ حالت دیکھی تو حضرت عمر فاروق اعظم بھی سوچنے لگے یہ کون سا دھرم ہے کہ اتنا برا مارنے کے بعد بھی ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں چھوڑیں گے، ہم نہیں چھوڑیں گے، ہم نے مزہ چکھ لیا ہے، ہم نے ذائقہ چکھ لیا ہے، ہماری آنکھوں کے سامنے حصے حجابات ہٹ گئے، اب ہم نہیں چھوڑیں گے، چاہے ہماری جان ہی کیوں نہ لے لو. تو حضرت عمر نے دیکھا کہ ارے یار یہ کون سا دھرم ہے، کون سا مذہب ہے، یہ کون سے نبی ہیں، کون سا کیا جام پلا دیا ان کو، اتنا مارنے کے بعد تو کوئی بھی جو ہے اپنا دھرم بدلنے کے لیے کھڑا ہو جاتا، اس کے باوجود بھی کہہ رہے ہیں کہ عمر ہمیں مار دو، لیکن ہم اپنے اس دین سے نہیں پھریں گے، سچے دین سے. تو حضرت عمر نے کہا کام کرو،
جو پڑھ رہے تھے لے کے آؤ. اے ہے ادھر دعا ہوئی ہے اور یہ دعا کی مقبولیت کا دور ہے. اجابت کا سہرا, عنایت کا جوڑا, دلہن بن کے نکلی دعائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے بعد کہا سناؤ, تو آپ کی ہمشیرہ نے کہا قرآن پاک ہے, ناپاک ہاتھوں میں نہیں دیا جائے گا. ناپاک ہاتھوں میں حضرت عمر فاروق اعظم سے غسل کروایا, حضرت عمر فاروق اعظم سے غسل کروایا, اس کے بعد قرآن شریف کی آیت کریمہ ان کو وہ آیت کریمہ پڑھ کے سنائی, اننی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری, میں اللہ ہوں, میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, کوئی معبود نہیں, کوئی خدا نہیں, مفہوم آیت کریمہ, اور واقم الصلاۃ لذکری, میرا ذکر کرو, نماز پڑھو, عبادت کرو, میرے سوا کسی کی پوجا نہ کرو, کسی کی عبادت نہ کرو. یہ آیت کریمہ حضرت عمر فاروق اعظم نے پڑھی اور پڑھ کر کے کہنے لگے کہ یہ کلام کسی انسان کا نہیں ہے. آیت کریمہ سنی, جب آیت کریمہ جیسی ہی سنی تو حضرت خبیب جو کونے میں چھپے ہوئے تھے باہر نکل کے آ گئے, کہ عمر رات ہی کل ہی ہمارے آقا نے تمہارے لیے دعا کی تھی کہ اے مولا حضرت عمر کو ایمان دے دے اور عمر کو میں چاہتا ہوں, اتنا سننا تھا. تو کہا تمہارے نبی ہیں کہاں, مجھے ان کے پاس لے چلو. تلوار لے کر کاشانۂ رسالت کی طرف چلے ہمارے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. اس وقت حضرت ارقم جو صحابی رسول ہیں ان کے گھر تشریف فرما تھے. حضرت عمر فاروق اعظم چلے, تلوار ساتھ میں ہے, بہن ساتھ میں ہے, بہنوئی ساتھ میں ہے, حضرت خبیب ساتھ میں ہے, تشریف لے گئے. دور سے دیکھا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے گھر, آپ جہاں تشریف فرماتے حضرت ارقم کے گھر کا پہرہ دے رہے تھے. آپ نے دیکھا حضرت عمر آ رہے ہیں بڑے جاہ و جلال کے ساتھ. اندر خبر کری کہ یا رسول اللہ عمر آ رہے ہیں, اچھے ارادے سے آئیں گے تب تو ٹھیک ہے, ورنہ آج ان کا کام تمام کر دیا جائے گا. آقا نے فرمایا گھبراؤ نہیں, وہ آئے نہیں لائے جا رہے ہیں, وہ آئے نہیں آ نہیں رہے ہیں, وہ لائے جا رہے ہیں, بھیجے جا رہے ہیں, آنے دو. ادھر حضرت عمر چل کے آ رہے, ہمارے آقا بھی اپنے کاشان رسالت سے جہاں تشریف فرماتے وہاں سے باہر نکلے, دروازے پر کھڑے ہو گئے. ادھر سے حضرت عمر بڑھ رہے ہیں, ادھر سے ہمارے آقا بڑھ رہے ہیں, اور آقا نے اپنے ہاتھوں کو پھیلا کے فرمایا عمر آ جاؤ, آ جاؤ, جنت تمہارے میں اپنے دونوں ہاتھوں میں تمہارے لیے جنت لے کر کے کب سے انتظار کر رہا ہوں. حضرت عمر فاروق اعظم آئے اور آنے کے بعد کلمہ شہادت پڑھا, مسلمان ہو گئے. کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے, نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا, بس اس نگاہ سبحان اللہ رخ زیبائے مصطفیٰ پر نگاہ پڑی کہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. سنا تھا کہ جو ان کے پاس جاتا ہے لوٹ کے واپس نہیں آتا ہے, اس کی حالت ہی بدل جاتی ہے. آج حضرت عمر نے دیکھ لیا اس محبوب کے جب نورانی چہرے پر نظر پڑی تب سمجھ گئے کہ ہاں یہ چہرہ ہی ایسا ہے کہ اس کو دیکھنے کے بعد پھر کسی کو دیکھنے کی جو ہے وہ خواہش نہیں ہوتی ہے. سبحان اللہ, وہ شان ہے. کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. آپ نے جب کلمہ پڑھا مسلمان ہو گئے. اب اسلام لانے کے بعد حضرت ارقم رضی اللہ تعالیٰ نے نعرہ لگایا. ہم لوگ نعرہ لگاتے ہیں نا, یہ ہمارا نعرہ آج کا نہیں ہے, یہ بہت پرانا نعرہ ہے. وہابیوں کے نعرے نہیں لگتے ہیں, دیوبندیوں کے نعرے لگتے ہی نہیں ہیں, ان کا رسالت ہے ہی نہیں, نبوت ہے ہی نہیں, نعرے غوث ہے ہی نہیں, نعرے خواجہ ہے ہی نہیں, تو نعرہ کہاں سے لگے گا؟ نعرہ تو سنیوں کا لگتا ہے اور یہ سرکار کے زمانے سے لگتا آیا ہے. حدیث میں پڑھیے حضرت ارقم نے نعرہ, ایسا نعرہ لگایا کہ وہ آواز پورے مکہ کے اندر گونج رہی تھی. اور نعرے کے بعد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایمان نہیں لائے تھے تو لوگ اپنے ایمان کو چھپاتے تھے, کسی سے بتاتے تھے نہیں, چھپاتے تھے, کلمہ پڑھ لیتے تھے لیکن بتاتے نہیں تھے, چھپ چھپ کے نماز پڑھا کرتے تھے, اور حکم بھی یہی تھا اپنے ایمان کو چھپانے کا.
آج کی تاریخ میں یہ حکم نہیں ہے کہ آپ اپنے ایمان کو چھپاؤ. آج کی تاریخ میں ایمان کو ظاہر کرنا فرض ہے. ایمان کو ظاہر, اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ مسلمان ہو کہ کافر, آپ پر فرض ہے کہ آپ کہو کہ مسلمان ہو. اگر آپ یہ کہہ دو گے کہ کافر, تو حکم شرع ہے کہ کافر ہو جاؤ گے, کافر کہہ دینے سے کافر ہو جاؤ گے. اگر کوئی پوچھے کہ سنی ہو کہ وہابی, تو آپ پر فرض ہے اگر سنی ہو تو کہو کہ سنی. اگر کسی کے منہ سے نکل گیا کہ وہابی, تو وہابی ہو گیا. اب تجدید بیعت, تجدید نکاح سب کرے گا, پھر سے کلمہ پڑے گا, پھر سے مسلمان ہوگا. اکثر نو اس کی بیوی بھی اس کے نکاح سے نکل جائے گی. تو اس وقت اسلام کو چھپانا, ایمان کو چھپانا ضروری تھا. کیوں؟ کفار و مشرکین ظلم کرتے تھے. اگر جان جاتے تھے کہ یہ کلمہ پڑھ لیا, تو حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کلمہ پڑھا تو اپنے آقا کی بارگاہ میں گئے, یا رسول اللہ ہم حق میں نہیں ہیں کیا؟ سرکار نے فرمایا کیوں نہیں؟ تو کہا چھپ کے کیوں, کھل کے نماز پڑھائیں گے. چونکہ یہ چیز ہمارے آقا کی نگاہ نبوت دیکھ رہی تھی کہ یہ کھل کے جو ہے وہ عمر فاروق اعظم کے ایمان لانے کے بعد ہی ہوگا. اسی لیے تو مانگا تھا کہ بہت دن ہو گئے میرے صحابہ کو چھپ چھپ کے نماز پڑھتے, اب کھل کے نماز پڑھوائی جائے گی, اس لیے حضرت عمر کو مانگ لو. کہا کھل کے پڑھائیں گے. اس کے بعد دو صفے لگیں صحابہ کی. ایک صف میں حضرت عمر فاروق اعظم تھے تلوار لے کر, اور ایک صف میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے, اور ایک جلوس کی شکل میں بنا کر خانہ کعبہ میں گئے. وہاں کھلے کھلم کھلا اذان پڑھی اور نماز پڑھی, تلوار باہر نکالی اور ارشاد فرمایا حضرت عمر نے آؤ, کس کی ہمت ہے, کھلم کھلا نماز پڑھی. اور حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر کی طرح ہمتی جوان مرد اور اپنے ایمان کا اظہار کرتے ہوئے جماعت صحابہ میں کسی دوسرے کو نہیں دیکھا ہے. آپ حیرت کرو گے, حدیث کی کتابوں میں فرمایا گیا کہ جب حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے ایمان کا اظہار کر رہے تھے, سب سے پہلے ماموں کے پاس گئے, ابو جہل کے پاس. دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے آواز آئی کون؟ کہا میں عمر ہوں. وہ کچھ بولتا, اپنے آپ ہی بولتے ہیں, سن رہے ہو؟ میں نے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا ہوں. دروازہ کھٹکھٹا کے, یہ نہیں کہ ایمان چھپانا ہے, بلکہ خود جا کے بتا رہے ہیں اپنے ماما کا. کہا ماما؟ کہا کیا, کون ہے؟ کہا میں ہوں عمر. کس لیے آئے ہو؟ کہا بتانے آیا ہوں کہ میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا ہوں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اتنا کہا تو ادھر سے آواز ہی نہیں آئی. حضرت عمر فرماتے آواز نہیں آئی. پھر میں نے کہا ماما آپ نے سن لیا؟ تو کہا تم نے بہت غلط کیا ہے. تو حضرت عمر فاروق اعظم فرماتے باہر تو آؤ, دروازہ تو کھولو. حضرت عمر فرماتے ابو جہل نے دروازہ نہیں کھولا, میں چلا آیا. پھر حضرت عمر فاروق اعظم نے بڑے بڑے شیطانوں کو دیکھا کہ کون بہت بڑا بڑا شیطان ہے جو کلمہ پڑھنے کے بعد مسلمانوں کو مارتا ہے, ستاتا ہے. ان سب کے دروازے پہ گئے اور دروازہ کھٹکھٹا کے کہا تم کلمہ پڑھنے والوں کو مارتے ہو, عمر نے کلمہ پڑھ لیا باہر نکلو. تم مسلمانوں کو کلمہ پڑھنے کی وجہ سے, نماز پڑھنے کی وجہ سے, ایک خدا کی عبادت کرنے کی وجہ سے ستاتے ہو, باہر نکلو, عمر نے کلمہ پڑھ لیا ہے. عمر ایک خدا کو مانتا ہے, ایک خدا کی عبادت کرتا ہے, اس کے پیارے محبوب کی غلامی اختیار کر لی ہے, باہر نکلو, عمر کو ستاؤ مارو. خود فرماتے ہیں کوئی باہر نہیں نکلا. حضرت عمر کو آتے دیکھتے تھے بڑے بڑے بہادر, ٹچ پنجیوں کو نہیں خاطر میں نہیں لاتے تھے, بڑے بڑے بہادروں کا دروازہ کھٹکھٹاتے تھے. کسی نے دیکھا حضرت عمر کو اپنا ایمان کا اظہار کرتے ہوئے تو بلایا, کہا کیا کر رہے ہو؟ کہا مسلمان ہوا ہوں. تو کیا کر رہے ہو؟ کہا اپنے کلمے کا, اپنے مسلمان ہونے کا اظہار کر رہا ہوں. تو کہا اسے تو دن رات گھومتے رہو گے, اظہار نہیں ہو پائے گا. ایک کام کرو, وہ دیکھو پتھر کے اوپر چند لوگ بیٹھے ہیں,
ان میں ایک شخص ہے خالی بس تم اس کو بتا دو، وہ پورے مکے میں اڑا دے گا۔ اس دور میں بھی ایسے لوگ تھے، اس دور میں بھی تھے ایسے لوگ جو آج ہیں۔ اس سے جب جا کر کے کہا تو وہ چلا چلا کر پورے مکے شریف میں اس نے اڑا دیا۔ حضرت عمر نے کلمہ پڑھ لیا، عمر نے کلمہ پڑھ دیا، اپنا دین پرانا دین چھوڑ دیا، اپنا دین چھوڑ دیا، مسلمانوں کے گروپ میں چلے گئے، عمر حضرت عمر مسلمان ہو گئے۔ پورے مکے میں اس نے اعلان کر دیا، پورے مکے کے کفار و مشرکین جمع ہو گئے، اکٹھا ہو گئے، حضرت عمر فاروق اعظم سے لڑنے لگے، جمع ہو گئے، اکٹھا ہو گئے، مارنے لگے۔ اب جب ابو جہل کو پتا چلا کہ میرا بھانجا ہے پٹ رہا ہے، دروازہ کھولا اور کھول کے ایک پتھر پہ کھڑے ہو کر کے کہنے لگا میں نے اپنے بھانجے کو امان دی۔ یہ بھی اس کی سیاست تھی، موقع اچھا ہے، ابھی نیا نیا مسلمان ہوئے ہیں، تھوڑی سی مہربانی کر دو تاکہ پلٹ آئیں۔ آج وہابی بھی یہی کرتے ہیں، دیوبندی بھی یہی کرتے ہیں، یہ شیعہ، یہ بوری، یہ کھوجا، یہ عیسائی بھی یہی کرتے ہیں۔ پریشان ہو، لڑکی کے لیے شادی کے لیے سامان نہیں ہے، سامان ہم دیتے ہیں، پلٹ آؤ۔ غریب ہو، خرچہ نہیں ہے، علاج کے لیے، اماں کے علاج کے لیے، بیوی کے علاج کے لیے، آج وہابی بھی یہی کرتے ہیں، دیوبندی بھی یہ کرتے ہیں۔ 99% دیوبندیوں نے، وہابیوں نے سنیوں کو جو وہابی بنایا ہے ان کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھا اٹھا کر بنایا ہے۔ جو ابو جہل نے کوشش کی تھی، لیکن وہ ارے واہ عمر فاروق اعظم، ہاں اللہ کرے ہم سب کو ان کے ایمان کا صدقہ مل جائے۔ شدت کی شین کے اوپر جو تین نقطے ہیں، ان تین نقطوں میں سے ایک نقطے کا بھی صدقہ مل جائے ہم گناہگاروں کو، تو انشاءاللہ تعالی بیڑا پار ہے۔ جیسے ہی حضرت عمر نے سنا کہ یہ ابو جہل مجھے امان دے رہا ہے، سب کافروں کو چھوڑ کر اس کے گھر گئے، کہے اپنی امان اپنے پاس رکھ، چونکہ جیسی امان ملی نا کافروں نے مارنا بند کر دیا، تو آپ کو بڑا ٹینشن ہوا کہ مار کیوں نہیں رہے ہیں۔ چونکہ نبی کی محبت میں جو ستائے جا رہے تھے، جو ظلم ہو رہا تھا، اس ستانے میں، اس ظلم ہونے میں جو مزہ مل رہا تھا، وہ حضرت عمر چاہتے تھے کہ بار بار ستایا جاؤں، اور مارو، مار کس کے لیے رہے ہو؟ اس پیارے مصطفیٰ کے لیے۔ تو اس کے گھر گئے ابو جہل کے گھر، گئے ماما اپنی امان اپنے پاس رکھو، مجھے ضرورت نہیں ہے۔ اب اتنا جھگڑا کیا، اتنا جھگڑا کیا کہ کافروں نے مسلمانوں کو ستانا ہی بند کر دیا کہ بھائی جس کی مرضی ہے کلمہ پڑھو، جس کی مرضی ہے مسلمان ہو، جہاں جاؤ اپنے کو مطلب نہیں ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے آقا نے حضرت عمر فاروق اعظم کو فاروق اعظم کا خطاب عطا فرمایا۔ اسلام اور کفر الگ الگ ہو گیا، فرق پیدا ہو گیا، ظاہر ہو گیا، اسلام کیا ہے، کفر کیا ہے، مسلمان کون ہے، کافر کون ہے، خدا و رسول کے ماننے والے چاہنے والے کون ہے، دشمن کون ہے، غدار کون ہے، وفادار کون ہے، یہ حضرت عمر فاروق اعظم کے ایمان لانے کے بعد ظاہر ہو گیا۔ تو ہمارے آقا نے اپنی بارگاہ سے حضرت عمر کو یہ خطاب عطا فرمایا کہ اے عمر، تم فاروق نہیں، فرق کرنے والوں میں سے نہیں، بلکہ فاروق اعظم ہو، فرق کرنے والوں میں بھی تم فاروق اعظم ہو، یعنی بڑا فرق کرنے والے ہو۔ تو یہ خطاب مصطفیٰ کی بارگاہ سے ملا، امان واپس کری، ریٹرن کری اور چلے آئے۔ وہ ابو جہل کا جو ایک پھینکا ہوا داؤں تھا وہ بھی فیل ہو گیا۔ جو نبی کی محبت ہے نا، وہ آدمی کو صحیح معنوں میں ہوشیار بناتی ہے۔ واپس کیا، اس کے بعد مسلمانوں کو ستانا ہی بند کر دیا۔ ہجرت حضرت عمر فاروق اعظم کی جو کی ہے نا، تو حضرت علی فرماتے ہیں کہ ہجرت بھی جیسے حضرت عمر نے کری کسی نے نہیں کری، سب چھپ چھپ کے گئے، اور حضرت عمر نے کیا کیا، تلوار نکالی، تیر نکالا، گھوڑے پہ بیٹھے اور خانہ کعبہ کا طواف کیا، اور طواف کرتے جا رہے ہیں، فرماتے جا رہے ہیں آؤ
ہم جا رہے ہیں، آؤ. کس کو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا ہے، بچوں کو یتیم کرنا ہے، اور ہجرت کر کے جا رہے ہیں نا، تو راستہ میں کفار و مشرکین بیٹھے ہوئے تھے، ان سے فرما رہے تھے کہ شاہت الوجوہ، یعنی تم لوگوں کے چہرے بد شکل ہو جائیں، تمہارا ناس ہو جائے، تم برباد ہو جاؤ. آپ اپنی زبان میں کہہ لو کہ ان کو الٹا سیدھا بول رہے تھے، چھیڑ رہے تھے. کیا ہو؟ اور ننگی تلوار لے کر گلیوں میں گھوم گھوم کے اپنی ہجرت کا اظہار کر رہے تھے. ارشاد فرمانا میں جا رہا ہوں، کوئی ہے جو اپنی بیوی کو بیوہ کرے، بچوں کو یتیم کرے؟ حضرت علی فرماتے ایسی ہجرت ہم نے نہیں دیکھی، کسی صحابی نے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہجرت نہیں کی. اور ہجرت کر کے سبحان اللہ تشریف لے گئے، اور تشریف لے جانے کے بعد اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے مدینہ شریف میں، اور مدینہ شریف کے اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت ساتھ رہے. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت صدیق اکبر کے ساتھ بہت رہے، اسی لیے حضرت ابو بکر صدیق اور عمر فاروق اعظم کو شیخین کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ شیخین. یہ دو ذاتوں کو، اور ہمارے اور آپ کے پیارے آقا نے انہی دونوں ذاتوں کو اپنا وزیر بنایا دنیا میں. ہر نبی کے وزیر ہوتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں میرے وزیر صدیق اکبر اور عمر فاروق اعظم ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو اشداؤ علی الکفار، کافروں کی، مشرکوں پر، کافروں پر سختی کرنے کے سلے میں حضرت عمر فاروق اعظم کو یہ مقام، یہ مرتبہ عطا فرمایا گیا کہ اپنے نبی کی گستاخی توہین نہیں، یہ تو برداشت ہی نہیں ہے، یہ تو کبھی گوارا ہی نہیں ہے کہ نبی کی گستاخی کی جائے، بے ادبی کی جائے، توہین کی جائے، کبھی اس کو برداشت نہیں کرتے تھے. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ایک شخص نے آ کر کے کمپلین کی، شکایت کی کہ ایک شخص ہے مسجد کا امام ہے، وہ ایک آیت کریمہ عبسا وتولیٰ پڑھتا ہے. اس سے جب پوچھا گیا کہ یہ آیت کیوں پڑھتا ہے، تو اس نے کہا اس میں مجھے مزہ آتا ہے. کہا کیوں؟ کہا اس میں اللہ نے اپنے محبوب پر سختی کی ہے، ڈانٹا ہے معاذ اللہ. اتنا سنا تلوار لی اور چلے گئے. اس مسجد میں گئے اور جانے کے بعد اس امام سے کہا نماز میں کیا پڑھتے ہو، کون سی سورت پڑھتے ہو؟ تو اس نے کہا عبسا وتولیٰ. کیوں پڑھتا ہے؟ وہ تو سنی چکے تھے پہلے ہی. کہا کیوں پڑھتا ہے؟ کہا مزہ آتا ہے. تلوار اٹھائی، سر قلم کر دیا، سر مار دیا. جب مار دیا سر، تو پورے شہر میں شور ہو گیا کہ حضرت عمر نے ایک امام کو مار دیا، ایک امام کو مار دیا، ایک امام کو مار دیا. حضرت عمر نے بتا دیا کہ امام بھی جب تک سنی ہے جب تک ٹھیک ہے، اور نبی کا گستاخ ہوا تو پھر مسجد میں گھس کے مار سکتے ہو، چاہے وہ نیت باندھ کے ہی کیوں نہ کھڑا رہے، نماز کی حالت میں ہی کیوں نہ کھڑا رہے، کیونکہ ان کی نماز نماز ہی نہیں ہے. اب جب سرکار کو بلایا، سرکار نے بلایا حضرت عمر کو، وہ جب مسلمان کو مارا، امام کو مارا؟ کہا نہیں، میں نے کسی مسلمان کو نہیں مارا، کسی امام کو نہیں مارا. یا رسول اللہ، وہ آپ کی گستاخی کرتا تھا، اور جو آپ کا گستاخ ہو اس کے لیے حضرت عمر کا فیصلہ ہے سزائے موت. مر دیا. ایک مسلمان اور یہودی کا آپس میں جھگڑا ہو گیا، یہ اشداء علی الکفار ہے. اور وہ جو جھگڑے ہوئے ہیں نا، وہ ان کافروں کے جھگڑے نہیں تھے. وہ امام یہ نہیں تھا، داڑھی والا مسلح پہ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھاتا تھا، یہ منافق تھا، منافق، اللہ رسول کا دشمن تھا. تو اس سے سمجھ میں آتا ہے کہ مسجدوں میں بھی اللہ رسول کے دشمن رہتے ہیں، مسلح پر بھی اللہ اور رسول کے دشمن کھڑے ہوتے ہیں، ممبر پر بھی اللہ اور رسول کے دشمن ہوتے ہیں. یہ زمانہ رسالت میں بھی تھا اور آج بھی ہے.
کوئی یہ نہ سمجھے کہ مسلے پہ کھڑا ہے تو عاشق رسول ہے مسلمان ہے، یا ممبر پہ کھڑے ہو کے خطبہ دے رہا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ عاشق رسول ہے مسلمان ہے۔ حضرت عمر نے بتا دیا کہ ممبر پر بھی کھڑے ہونے والا ہر امام مسلمان نہیں ہے۔ اب یہودی اور مسلمان میں جھگڑا ہو گیا، سرکار کی بارگاہ میں آ گئے فیصلے کے لیے، ہمارے آقا نے یہودی کے حق میں فیصلہ کر دیا، باہر نکلے مسلمان نے کہا ہم نہیں مانیں گے، کہا اچھا، تو کہا کس کا فیصلہ مانو گے؟ کہ حضرت عمر کا مانیں گے، چلو حضرت عمر کے پاس گئے، لیکن یہودی نے یہ بتا دیا کہ آپ کے نبی کے پاس سے آ رہے ہیں، آپ کے نبی کے پاس سے آ رہے ہیں اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں نہیں مانتا۔ حضرت عمر فرماتے ٹھہرو، اندر گئے حکم لے کے آئے، حکم کیا لے کے آئے؟ حکم لے کے آئے۔ اگر آج کل کے ملا جی ہوتے تو کیا کہتے، یہ جو یہودی کہہ رہا ہے صحیح کہہ رہا ہے، آپ وہاں گئے تھے، آج کے ملا جی ہوتے امام صاحب صحیح کہہ رہا ہے، پہلے تحقیق تو کر لیں۔ اے چمار کہیں کہ تیرا ایمان تحقیق کرے گا؟ آج کا ملا ہوتا کیا کہتا، آپ گئے تھے، جو کہتا نہیں گئے تھے، وہ تو کہہ رہا نہیں گئے تھے اور تو کہہ رہا گئے تھے، یا پکڑتا دونوں کو سرکار کی بارگاہ میں آتا ملا، یا رسول اللہ یہ آئے تھے، ہے بے کیسا عاشق ہے، اما کے بارے میں ابا کے بارے میں کوئی کہے کہ فلانے نے تیرے ابا کو گالی دی ہے تو نہیں جا کے پوچھتا ہے کہ بھیا گریائے ہو کہ نہیں گریائے ہو، بغیر تحقیق کے مارنا شروع، گالی دینا شروع۔ اگر آپ کسی کے بارے میں کچھ بتا دو کہ فلاں صاحب آپ کی برائی کر رہے تھے، یہ عیب کھول رہے تھے، ایسا کہہ رہے تھے، ویسا کہہ رہے تھے، تو آپ پر شریعت نے کیا حکم دیا کہ بھائی تحقیق کر لو، پوچھ لو کہا بھی ہے کہ نہیں کہا؟ آپ تحقیق نہیں کرو گے، بات مدینے والے آقا کی آ جائے، اللہ کے محبوب کی آ جائے، تو تحقیق کرو گے گیا تھا کہ نہیں گیا تھا، کہا تھا کہ نہیں کہا تھا، کہا تھا تو کیا کہا تھا، اور اگر کہہ بھی دیا تو مراد کیا ہے؟ لیکن اس کو نہیں پتا، اے یہ جو ہیں نا یہ مصطفیٰ کی مراد ہیں، تو انہیں تو کیا مراد بتائے گا؟ یہ گئے اندر تلوار لائے اور سر قلم کر دیا، مار دیا۔ اب شور ہوا، حضرت عمر نے مسلمان کو مار دیا، مسلمان کو مار دیا، اللہ کے رسول نے بلایا حضرت عمر کو، پوچھا کہ مسلمان کو مار دیا؟ کہا نہیں، وہ مسلمان ہی کہاں تھا؟ اتنا کہنا تھا کہ آیت کریمہ نازل ہو گئی، آیت کریمہ، اے محبوب، مفہوم آیت کریمہ، اے محبوب یہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتے ہیں جب تک اپنے آپس کے جھگڑوں میں اے محبوب تمہیں حاکم نہ بنا لیں۔ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک، اے محبوب یہ مسلمان نہیں ہو سکتے۔ یہ حضرت عمر کی زبان سے نکلا، یا رسول اللہ میں نے کسی مسلمان کو نہیں مارا، اللہ نے گواہی دے دی کہ عمر نے جس کو مارا ہے مسلمان ہی نہیں ہے وہ، اللہ نے گواہی دے دی کہ جس کو عمر نے مارا ہے وہ مسلمان ہی نہیں ہے۔ اور اے محبوب آج سے عمر کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ قیامت تک کے لیے قانون بن گئے کہ اے محبوب جب تک لوگ اپنے آپس کے جھگڑوں میں آپ کو حاکم نہ بنا لیں جب تک مسلمان نہیں ہو سکتے ہیں، مسلمان نہیں ہو سکتے ہیں۔ یہ آیت کریمہ حضرت عمر کے بولنے پر نازل ہوئی، حضرت عمر کے عشق نے یہ گوارا نہیں کیا کہ گستاخ رسول ہے اور تحقیق کروں، اور ایسی بے شمار آیتیں حضرت عمر کی خواہش پر، یعنی انہوں نے کچھ کہا، ارے الفاظ جو حضرت عمر کی زبان سے الفاظ نکلے ہو بہو وہی الفاظ اللہ نے اپنے محبوب پر وحی کر دیے، وہی الفاظ۔ میں آپ کو کچھ آیتیں حدیث پاک کی روشنی میں سناؤں کہ وہ آیتیں جو حضرت عمر کی موافقت میں اور ان کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کی موافقت میں آیت کریمہ کا نزول ہوا۔ ہم آخر میں اس لیے یہ سلسلہ رکھتے ہیں حدیثوں کا تاکہ چلتے چلتے پروگرام کے اختتام میں آپ کچھ حدیثیں بھی سن لیں،
حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک بار آپ نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم مقام ابراہیم کو مصلی نہ بنا لیں، جہاں جاتے ہیں نا حج کرنے وہاں ایک مقام ابراہیم ہے، یہ مقام ابراہیم بھی صدقہ ہے عمر فاروق اعظم کا. فرمایا یا رسول اللہ ہم مقام ابراہیم کو مصلی نہ بنا لیں، نماز پڑھنے کی جگہ. اس پر یہ آیت نازل ہو گئی، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. حضرت عمر کی زبان سے نکلا، اللہ نے حضرت جبریل کو بھیج دیا، جاؤ عمر کہہ رہے ہیں مقام ابراہیم کو مصلی بنانا ہے، لو محبوب سے کہہ دو بنا لو. یہ ان کی موافقت میں مقام ابراہیم بھی، یاد رکھیے گا، حضرت عمر فاروق اعظم کے کی خواہش پر مقام ابراہیم کو مصلی بنانے کا، نماز پڑھنے کی جگہ بنانے کا حکم ہوا ہے. اور اس کے بعد بدر کے قیدیوں کے متعلق سوال ہوا، بدر شریف میں جو جنگ ہوئی نا، مسلمانوں کی فتح ہو گئی، ایمان والوں کی فتح ہو گئی، تو جو قیدی بنائے گئے جنگ کے بارے میں، اس میں ہمارے آقا کو حکم ہوا تھا. کیا حکم ہوا تھا جو قیدی بنائے گئے؟ محبوب آپ کی مرضی پر ہے، چاہو تو سزا دو، چاہو تو ایسے ہی چھوڑ دو، ہم نے آپ کی مرضی کے اوپر چھوڑ دیا. تو حضرت عمر سے پوچھا گیا کیا کہتے ہو، تو وہ تو حضرت عمر ہیں، آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ انہوں نے کیا کہا ہوگا. ارشاد فرمایا یا رسول اللہ جو میرے رشتہ دار ہیں وہ مجھے دیے جائیں، میں ماروں گا، جو میرے رشتہ دار ہیں ان کو میرے حوالے کیا جائے، ان کو میں قتل کروں گا، چھوڑا نہ جائے. حضرت صدیق اکبر سے پوچھا گیا، یار غار سے، تمہارا کیا مشورہ ہے؟ تو کیا رسول اللہ فدیہ دے کے چھوڑ دیا جائے. تو ہمارے آقا نے صدیق اکبر کی رائے پر عمل کیا، اور اس کی برکت یہ ہوئی کہ اس میں سے اکثریت کے ساتھ مسلمان ہو گئے، مسلمانوں کا اخلاق دیکھ کے، ان کا ویوہار دیکھ کے، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. لیکن سنیے، اللہ تبارک و تعالی نے تائید جو ہے وہ عمر فاروق اعظم کے فیصلے کی تھی. یہ آیت کریمہ ہے کہ جب بدر کے قیدیوں کے متعلق بعض نے فدیے کی رائے دی، بعض سے مراد یہاں صدیق اکبر ہیں، فدیے کی رائے دی، جبکہ حضرت عمر نے انہیں قتل کرنے کا مشورہ دیا، اس پر آپ کی موافقت میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، لولا کتاب من اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذابا فیما اخذتم عذاب عظیم. اگر اللہ ایک بات پہلے نہ لکھ چکا ہوتا، اگر اللہ نے یہ فیصلہ نہ کیا ہوتا محبوب آپ کی مرضی پر ہے، یہ اگر رب نے محبوب کو حکم نہ دیا ہوتا تو رب تبارک و تعالی حضرت عمر فاروق اعظم کی تائید پر حکم فرماتا. اے ہے، یہ عمر فاروق اعظم ہے، چونکہ پہلے محبوب سے کہہ چکے تھے، اللہ نے محبوب سے وعدہ کر لیا جو چاہو کرو، آپ کے اوپر ہے، آپ کی مرضی پر. تو جب محبوب کو اختیار دے دیا گیا تھا تو ہمارے آقا نے صدیق اکبر کی رائے پر عمل کیا، لیکن رب کو رائے عمر فاروق اعظم کی پسند تھی. سبحان اللہ. اس کے بعد فرمایا کہ جو کافروں سے بدلے کا مال لے لیا اس میں تم میں بڑا عذاب آتا. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی کنیز حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جانا بعض ازواج مطہرات کو ناگوار لگا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا، عسى ربه ان طلقتكن ان یبدلہما ازواجا خیرا منکم، اگر وہ تمہیں طلاق دے دیں تو قریب ہے کہ ان کا رب انہیں تم سے بہتر بیویاں عطا فرما دے گا. اس پر بھی فیصلہ کیا گیا. حرمت سے قبل مدینہ طیبہ میں شراب اور جوا عام تھا، یہ شراب جوا بھی حرام حضرت عمر فاروق اعظم کی مرضی پر ہوا ہے، عام تھا اور شراب جوا رواج تھا. حضرت عمر نے بارگاہ نبوی میں عرض کیا، رسول اللہ ہمیں شراب اور جوئے کے متعلق ہدایت دے دیجئے، کیونکہ یہ مال اور عقل دونوں کو ضائع کرتا ہے، مال بھی برباد ہوتا ہے اور اس کو پینے کے بعد عقل بھی خراب ہوتی ہے. سوچئے مسلمانوں،
یہ حضرت عمر فاروق اعظم کی دانشوری تھی کہ اتنا سوچا. اس کے بعد آیت کریمہ نازل ہو گئی، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر، تم سے شراب جوئے کا حکم پوچھتے ہیں. حضرت عمر فرماتے تم فرما دو کہ ان دونوں میں بڑا گناہ ہے، شراب حرام ہوگی قیامت تک کے لیے، شراب حرام ہو گئی. یہ شراب بھی حرام ہوئی ہے حضرت عمر فاروق اعظم کے کی مرضی کے مطابق. اس کے بعد ایک بار ایک شخص نے شراب کے نشے میں نماز پڑھائی تو قرآن کریم غلط پڑھ دیا، اس پر حضرت عمر نے پھر وہی عرض کیا تو آیت کریمہ نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ، اے ایمان والو نشہ کی حالت میں نماز کے قریب مت جاؤ. یہ آیت کریمہ بھی حضرت عمر فاروق اعظم کی موافقت میں نازل ہوئی. اور آگے بہت لطیف چیز ہے، آپ سنیں گے تو آپ کو بہت اچھا لگے گا. حضرت عمر فاروق اعظم کے تعلق سے ہم نے آپ کو شروع میں بتایا کہ شیطان راستہ بدل دیتا ہے. ایک لڑکی نے منت مانی، سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہو گئی، یا رسول اللہ منت مانی ہے دف بجانے کی، بجانا چاہتی ہوں. آقا نے فرمایا منت پوری کر لے. اب دیکھیے حدیث پاک، حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی غزوہ کے لیے نکلے، جب واپس تشریف لائے تو ایک کالی لونڈی حاضر بارگاہ ہو کر عرض گزار ہوئی، یا رسول اللہ میں نے نظر مانگی تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو بخیریت واپس لوٹائے جنگ سے تو میں آپ کی خدمت میں دف بجاؤں گی، آپ کی خدمت میں. تو ہمارے آقا نے فرمایا اس سے اگر تم نے نظر مانی تھی تو بجا لو، اور انہیں مانی تھی، اگر نہیں مانی تھی تو نہ بجاؤ. بس حضرت ابوبکر صدیق آئے، اس نے دب بجانے لگی. وہ حضرت ابوبکر صدیق آئے اور آنے کے بعد وہ دب بجاتی رہی، حضرت عثمان غنی آئے دف بجاتی رہی، حضرت مولا علی آئے وہ دف بجاتی رہی، لیکن جب حضرت عمر آئے تو اس نے دف بجانا بند کر دیا اور نیچے رکھی اس پر بیٹھ گئی. اب ہمارے آقا کیا فرماتے ہیں، اب ہمارے آقا نے ارشاد فرمایا عمر آئے تو اس نے دف اپنے نیچے رکھی اس پر بیٹھ گئی. رسول پاک نے فرمایا اے عمر شیطان تم سے کتنا ڈرتا ہے، اے عمر شیطان تم سے کتنا ڈرتا ہے. ارشاد فرماتے ہیں کہ میں بیٹھا تھا لیکن یہ بجاتی رہی، ابو بکر آئے یہ بجاتی رہی، علی آئے یہ بجاتی رہی، پھر عثمان آئے یہ بجاتی رہی، لیکن جب آئے عمر تم اندر داخل ہوئے تو اس نے دف نیچے رکھ دی. تم سے شیطان کتنا ڈرتا ہے، یہ حضرت عمر فاروق اعظم کی شان تھی. اور حضرت عبداللہ ابن مسعود نے فرمایا حضرت عمر کو دوسرے لوگوں پر چار باتوں سے فضیلت دی گئی. چار باتیں سن لیجئے بہت اہم ہیں. نمبر ایک، چار باتوں کے بدر کے قیدیوں کے بارے میں جب آپ نے ان کو قتل کرنے کے لیے کہا تو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی تائید میں آیت کریمہ نازل فرمائی، پہلی فضیلت. دوسری فضیلت، اور پردے کے معاملے میں جب آپ نے اللہ کے رسول کی ازواج مطہرات سے پردے کو کہا، ازواج مطہرات سے، ہمارے آقا کی ازواج مطہرات سے پردے کے لیے کہا تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے ابن خطاب آپ ہم پر بھی حکم چلاتے ہیں. حضرت زینب نے کہا کہ وہاں تو چلا تو چلاتے ہو ہمارے اوپر بھی حکم چلاتے ہو. جب پردے کے لیے کہا کہ یا رسول اللہ آپ ازواج مطہرات کو پردے کا حکم دے دیں، سب کے سامنے نہ آیا کریں، پردے کی آیت نازل نہیں ہوئی تھی، لیکن یہ فہم اور یہ بات ذہن میں حضرت عمر کے آئی. اس کے بعد حضرت زینب نے کیا کہا، اے ابن خطاب ہم پر آپ حکم چلاتے ہیں حالانکہ وہی ہمارے گھر میں نازل ہوتی ہے. حضرت زینب نے کہا ہمارے اوپر حکم چلاتے ہو اور وہی ہمارے گھر میں نازل ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے حکم نازل فرمایا اور جب تم نے کوئی چیز ان سے مانگنی ہو تو پردے کے پیچھے مانگو.
اللہ نے حکم فرما دیا کہ پردہ کر لو. پردے کی آیت حضرت عمر فاروق اعظم کی مرضی پر نازل ہوئی کہ حضرت عمر فاروق اعظم نے یہ کہا, آیت کریمہ نازل ہو گئی. آپ کے علم پاک کے بارے میں فرمایا گیا, حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ حضرت عمر کا علم ترازو کے ایک پلے پہ رکھو اور ساری دنیا کا علم ایک پلے پہ رکھو تو پوری دنیا کا علم حضرت عمر کے علم کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے. یہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے. حضرت عثمان بن مضعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ غیب کے جاننے والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کی جانب اشارہ کر کے فرمایا, یہی وہ ہستی ہے جس کے باعث فتنہ فساد کے دروازے بند ہیں. حضرت عمر کی طرف اشارہ کیا کہ یہی وہ ذات ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فتنہ اور فساد کے دروازے بند کر رکھے ہیں. جو کلیئر ہوتا ہے نا, کلیئر, سخت مزاج, کسی کی برداشت نہیں کرنے والا غلط بات کو, لوگ سمجھتے ہیں یہ فتنہ ہے. جو سب کی لیپتے ہیں نا وہ سب سے بڑے فتنہ ہیں. جو سب کا اچھا بننا چاہتے ہیں فتنہ ان سے ہوتا ہے. یہ ہمارے آقا کے ارشاد سے اور عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر دین میں, مذہب میں, شریعت میں تم کلیئر ہو, لیپتے پوتتے نہیں ہو تو تمہاری برکت سے فتنے کے دروازے بند رہیں گے. اور اگر تم لوگوں میں ایک بھی آ گیا آئے مائیں شائع کرنے والا تو سمجھ لو فتنہ اسی سے ہے. حق بولنے والا, سچ بولنے والا, حق بات کہہ دینے والا, اس کی وجہ سے فتنہ نہیں ہوتا ہے. فتنہ اس سے ہوتا ہے جو باتوں کو لیپتا ہے. نہیں بھائی, تو ہوں صحیح کہا تو اور تو ہوں صحیح کہا تو, فتنہ اس سے ہوتا ہے. فرمایا گیا جب تک, جس کے باعث فتنہ فساد کے دروازے بند ہیں, اور آگے ہمارے آقا فرماتے ہیں اور یہ جب تک زندہ رہے گا اس وقت تک تم کوئی, تمہارے درمیان کوئی بھی پھوٹ اور فتنہ فساد نہیں ڈال سکتا ہے. یہ ذات عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. آقا فرماتے جب تک یہ زندہ رہے گا تمہارے درمیان کوئی فتنہ فساد نہیں ڈال سکتا. آپ تاریخ اٹھا لیجئے, اسلام کے اندر, دین کے اندر جتنی بھی خرافاتیں اور دنیا کے نظام میں جو ہے تبدیلی آئی ہے دین کے نظام میں, وہ عمر فاروق اعظم کی شہادت کے بعد آئی ہے. فرقوں نے جنم لیا, جماعتوں نے جنم لیا, الگ الگ تحریکیں پیدا ہوئیں جو اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جنہوں نے جنم لیا, وہ حضرت عمر فاروق اعظم کے وصال کے بعد بڑی تیزی سے بڑھی ہے. لیکن جب تک حضرت عمر زندہ تھے جب تک کسی فتنے نے سر نہیں اٹھایا. یہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے. کون سی ذات ہے؟ اشداء علی الکفار. اب اشداء علی الکفار سے مراد حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پاک ہے. والذین معہ حضرت صدیق اکبر ہیں, اشداء علی الکفار عمر فاروق اعظم ہیں, رحماء بینہم حضرت عثمان غنی ہیں, تراہم رکعاً سجدا سے مراد حضرت مولا کائنات ہیں. یہ چاروں ہمارے آقا کے چار یار, چار یاروں کا اس آیت مبارکہ میں ذکر ہے جس میں ہم نے آج اشداء علی الکفار یعنی کافروں پر سختی جو ہے کرنا, یہ نبی کے جو ساتھی ہیں یہاں پر بھی اور جنت میں بھی جو نبی کے ساتھی ہیں وہ کافروں سے کبھی سمجھوتا نہیں کریں گے, وہابیوں سے کبھی سمجھوتا نہیں کریں گے, دیوبندیوں سے کبھی سمجھوتا نہیں کریں گے, وہابی دیوبندیوں سے, رافضیوں سے کبھی رشتہ داری ناتا نہیں جوڑیں گے. اور جو جوڑتے ہیں, جنہوں نے جوڑ لیا ہے, رشتہ کر لیا ہے, یاد رکھو نہ وہ یہاں نبی کے ساتھی ہیں اور نہ کل وہاں نبی کے ساتھی رہیں گے. لہذا جو کچھ بھی عرض کیا ہے بارگاہ مولا میں دعا ہے کہ اس میں قصدن, سہون, معنن, لفظن